मसीह यस्सु के ज़िंदा और जलाली नाम में आप सब की सलामती हो। मुझे उम्मीद है कि आप अपने घरानों समेत खैरियत से होंगे, और ये भी मुझे यकीन है कि आपने मेरी पहली वीडियोस से बरकत हासिल की होगी और बहुतों के लिए इस्लाह का बायस हुई होगी। आज एक बार फिर मैं अपनी पूरी टीम के साथ खुतबात नूर सीरीज़ में आपके साथ हाज़िर हूँ, और आज एक हम नए गीत के साथ सीखने की कोशिश करेंगे कि वो कौन सा लफ्ज़ है जिसका तलफ़ुज़ हम दुरुस्त नहीं गाते हैं। ये बात तो समझ में आती है कि हमारे जो इंग्लिश कॉन्ग्रीगेशंस हैं उनको उर्दू और पंजाबी अल्फाज को समझने में दिक्कत और मुश्किल आती है, लेकिन हमारी जो उर्दू और पंजाबी कॉन्ग्रीगेशंस हैं उनको उर्दू के और पंजाबी के अल्फाज को बोलने और गाने में कोई दिक्कत पेश नहीं आनी चाहिए। और इसकी वजह ये है कि हमने कभी सीखने की कोशिश नहीं की। हम एक अरसे से ऐसे ही गाते आ रहे हैं जैसे हमने सुना है, लेकिन उसकी खोज लगाने की कोशिश नहीं की कि अक्सर ये लफ्ज़ क्यों लिखा गया है। मैं चाहता हूँ कि अगर हम दुरुस्त अल्फाज के साथ गीत और मज़ामीर गाना चाहते हैं तो मैं आपको एनकरेज करूँगा कि यूनुस आमिर साहब का एक यूट्यूब चैनल है इस्लाह तलफ़ुज़ के हवाले से, और उनकी किताब भी है लुगातुल किताब के हवाले से। आपको इनकरेज करूँगा कि आप ज़रूर इस किताब को भी ख़रीदें और उनके इस्लाह तलफ़ुज़ के चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि आप बेहतर तौर पर जो है वो तलफ़ुज़ को सीख सकें और आइंदा से अपनी परस्तश में जो है वो उसको दुरुस्त अल्फाज के साथ गा सकें। आज जिस गीत पर हम गौर करने जा रहे हैं वो कलीसियाओं में बहुत मकबूल है, बड़े शौक़ से गाया जाता है, और अक्सर मैं ये कहता हूँ कि ये मसीहियों का तराना कहा जाता है इसको, कि ये गलत ना होगा कि ये मसीहियों का तराना है। और वो गीत नंबर है 227 कि अंजील को फैलाना ये काम हमारा है, मुनज्जी का ज़माने में ही नाम प्यारा है। जब हम इस गीत को गाते हैं तो इसमें हम मुनज्जी की बजाय मुंजी का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, लेकिन लफ्ज़ मुनज्जी है, मुंजी नहीं। मुंजी हम जो देहातों में लोग हैं वो अक्सर समझते हैं कि मुंजी चावल की फसल को या चावल को कहा जाता है, लेकिन यहाँ पर लफ्ज़ मुनज्जी है, और मुनज्जी का मतलब नजात दहिंदा है या नजात देने वाला है, रिहाई देने वाला, रिहाई बख्शने वाला। और अगर हम देखें पुराने अहदनामे में, तो जब इंसान गुनाह करता था तो खुदा ताला इंसान को उस गुनाह की मुआफ़ी के लिए कभी बछड़े की, कभी बर्रे की, और कभी बैल की, और कभी कुमरी की कुर्बानी का जो है वो हुक्म फरमाते थे। और याद रहे ये कुर्बानियाँ वक्ती और अलामती कुर्बानियाँ होती थीं, यानी हम ये कह सकते हैं कि ये वो कुर्बानियाँ थी जो आने वाली कामिल कुर्बानी और कामिल कफ़ारे की तरफ पेश कदमी थी। और वो कामिल कफ़ारा कलाम मुक़द्दस के मुताबिक कामिल कुर्बानी, कामिल निजात देने वाला मेरा और आपका मालिक यस्सु है। और हम जानते हैं कि पुराने अहदनामे में यस्सु मसीह के निजात दहिंदा होने के बारे में बेशबहा पेशीन गोइयाँ की गई हैं। और मत्ती की इंजील पहले बाब और उसकी 20वीं आयत में खुदा उनका फरिश्ता मुक़द्दस यूसुफ पर ज़ाहिर होता है और कहता है कि तू अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर, क्योंकि जो कुछ उसके पेट में है वो रूहुल कुदस की वजह से, और वो हामिला होगी और उसके बेटा होगा और उसका नाम यस्सु होगा, यानी वो अपने लोगों को उनके गुनाहों से नजात देगा। यानी नजात दहिंदा मुनज्जी यीशु मसीह के बारे में यहाँ पर बताया गया है। और इब्रानियों का मुसन्नफ़ पौलुस रसूल बड़ी खूबसूरती से बयान करता है, और वो इब्रानियों के 9वें बाब की 12वीं आयत में कहता है कि वो बकरों और बछड़ों का खून लेकर नहीं, बल्कि अपना खून लेकर पाक मकान में एक ही बार दाखिल हो गया और अबदी
رہائی دلائی۔ یعنی یہ یسوع مسیح ہے، وہ منجی، وہ نجات دہندہ، وہ مخلصی دینے والا یسوع مسیح ہے، جس نے میرے اور آپ کے گناہوں کا کامل کفارہ جو ہے وہ دے دیا، اور اپنے خون کو صلیب پر بہا کر میرے اور آپ کے لیے خدا کے ساتھ میل اور ملاپ کرا دیا۔ اور یوحنا کی انجیل میں لکھا ہے کہ یسوع مسیح کے طفیل سے ہی میرا اور آپ کا خدا کے ساتھ میل ملاپ ہو چکا ہے۔ سو آئندہ سے میرے عزیزو، جب یہ گیت گائے جائیں تو اس میں منجی نہیں بلکہ منجی کا جو لفظ ہے اس کو درست لفظ کے ساتھ گایا جائے۔ میں آپ کو پہلے غلط تلفظ کے ساتھ گا کر بتاتا ہوں، پھر بعد میں درست لفظ کے ساتھ جو ہے وہ گا کر بتاؤں گا کہ کس طرح سے ہم منجی کی بجائے منجی گا سکتے ہیں۔ انجیل کو پھیلانا یہ کام ہمارا ہے، انجیل کو پھیلانا یہ کام ہمارا ہے، منجی کا زمانے میں ہی نام پیارا ہے۔ اب ہم نے منجی گا کر اس کو گایا ہے، لیکن جو درست لفظ ہے وہ میں نے جیسے عرض کیا ہے منجی ہے۔ اب میں منجی کے ساتھ درست لفظ کے ساتھ گا کر آپ کو سکھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ انجیل کو پھیلانا یہ کام ہمارا ہے، انجیل کو پھیلانا یہ کام ہمارا ہے، منجی کا زمانے میں ہی نام پیارا ہے، منجی کا زمانے میں ہی نام پیارا ہے۔ اسی طرح سیالکوٹ کنونشن گیت کی کتاب میں ایک اور مقبول عام گیت ہے، اور وہ گیت نمبر 209 ہے۔ آ چکا ہوں تیرے در پر اب دعا کے واسطے، دست بستہ چشم گریاں التجا کے واسطے۔ اس میں بھی لفظ چوتھی آیت میں ہم منجی کہہ کر گاتے ہیں، لیکن یہاں پر بھی منجی کا جو ہے لفظ استعمال کیا گیا ہے۔ یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم منجی کہہ کر گائیں گے تو میرے عزیزو، منجی نے، چاول نے مجھے اور آپ کو نجات نہیں دی ہے۔ یہ میرا مالک یسوع ہے جس نے میرے اور ساری دنیا کے گناہوں کا کفارہ جو ہے وہ صلیب پر اپنی جان دے کر دے دیا، اور وہ دنیا کا نجات دہندہ ہو گیا۔ اور یوحنا کی انجیل اس کے چوتھے باب کی 42ویں آیت میں ایک بڑا خوبصورت واقعہ ہے چوتھے باب میں، اور ہم سب جانتے ہیں کہ یسوع مسیح کا انکاؤنٹر ایک سامری عورت کے ساتھ کنویں پر ہوتا ہے، اور جب وہ سامری عورت یسوع مسیح کی قدرت کو جان جاتی ہے اور یسوع مسیح کو پہچان جاتی ہے تو وہ کہتی ہے کہ مجھے خرسطس مل گیا ہے، اور وہ اس بات کو اپنے حد تک نہیں رکھتی، بلکہ وہ بھاگ کر شہر میں جاتی ہے اور لوگوں کو بلا کر لاتی ہے کہ جس کی ہم تلاش میں ہیں وہ نبی مجھے مل چکا ہے۔ تو جب وہ سارے لوگ اکٹھے ہو کر آتے ہیں اور وہ یسوع مسیح پر ایمان لاتے ہیں، اور وہ پھر اس عورت سے کہتے ہیں کہ تو یہ نہ کہے کہ ہم تیرے کہنے پر ایمان لائے ہیں، بلکہ جو کچھ ہم نے سنا ہے اس کو جانتے ہیں کہ فی الحقیقت یہ ہی دنیا کا منجی ہے۔ تو میرے عزیزو، منجی نے مجھے اور آپ کو نجات نہیں دی، منجی نے میرا اور آپ کا خدا کے ساتھ میل اور ملاپ نہیں کیا،
بلکہ میرے اور آپ کے مالک یسوع مسیح نے مجھے اور آپ کو نجات اور مخلصی بخشی ہے۔ تو جب آئندہ ان گیتوں کو گایا جائے تو میری درخواست ہے، التماس ہے کہ آپ منجی کہہ کر اس کو گائیں، تاکہ ہم اس گیت کی چاشنی کو اور اس کی برکت کو حاصل کر سکیں۔ اور اس کا اگلا بڑا خوبصورت مصرع ہے کہ چھیڑیں گے وہی نغمے۔ ہم کس طرح وہ نغمے چھیڑ سکتے ہیں؟ کس طرح سے ابلیس کا مقابلہ کر سکتے ہیں جب مجھے اور آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میرا کفارہ کس ہستی نے دیا ہے؟ اور وہ عظیم ہستی میرا اور آپ کا مالک ہے، جس نے کہا جاؤ سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے برکت دو، بپتسمہ دو، اور دیکھو میں دنیا کے آخر تک تمہارا ساتھ ہوں۔ تو وہ ساتھ اسی وقت ہوگا جب ہم اس کے کفارے بخش موت کو جان سکیں گے۔ تو میرے عزیزو، میری درخواست ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور لائک کریں، تاکہ بہت سے لوگ اپنی اصلاح کر سکیں اور گیت کی برکت کو حاصل کر سکیں۔ میں آخر میں آپ سے اپنی پوری ٹیم کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ آئندہ ہفتے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، نئے پیغام کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خداوند آپ کا حامی و ناصر ہو۔ آمین۔